السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں لاہور سے۔ ہمارے نمائندہ خصوصی عرفان خان کی رپورٹ کے مطابق نیب نے شہباز شریف کو تیسری مرتبہ طلبی کا نوٹس جاری کر دیا۔ قومی احتساب بیروں نے قومی اسمبلی کے قائد حزب اختلاف شہباز شریف کو آمدن سے زائد اثاثجات اور منی لانڈرنگ کیس میں پیر کے روز طلب کر لیا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر 5 ہفتے قبل جب سے وطن واپس آئے ہیں، نیب نے انہیں تیسری مرتبہ طلب کیا ہے۔ طلبی کے نوٹس میں شہباز شریف کو انسداد بدعنوانی کے ادارے کے لاہور کے علاقے ٹھوکر نیازبیگ میں قائم دفتر میں 12 بجے مطلوبہ دستاویزات اور شواہد کے ہمراہ پیش ہونے کی ہدایت کی گئی۔ قبل ازیں 17 اور 22 اپریل کو شہباز شریف نے کرونا وائرس کے باعث صحت کی وجہ بناتے ہوئے پیش نہ ہونے کا فیصلہ کیا تھا۔ حالانکہ نیب نے انہیں طبی ہدایات کے مطابق تمام تر احتیاطی تدابیر اپنانے کی یقین دہانی بھی کروائی تھی۔ شہباز شریف نے اپنے وکیل کے توسط سے مطلوبہ دستاویزات قومی احتساب بیروں میں جمع کروا دیے تھے، تاہم نیب نے اس دستاویزات اور شواہد کو ناکافی قرار دیتے ہوئے انہیں ذاتی طور پر سوالات کا جواب دینے کے لیے پیش ہونے کی ہدایت کی تھی۔ نیب کی تحقیقات میں پیش ہونے کا نہ ہونے کا فیصلہ کرنے کے لیے شہباز شریف نے گزشتہ روز اپنی قانونی ٹیم سے مشاورت کی۔ مسلم لیگ نون کے ذرائع نے بتایا کہ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب اس مرتبہ نیب کی کارروائی میں شامل ہوں گے۔ خیال رہے کہ نیب نے شہباز شریف کو 17 اپریل کو طلب کیا تھا، تاہم مسلم لیگ کے صدر نے پیشی والے دن ہی منی لانڈرنگ کیس میں نیب کے سامنے پیش ہونے کی مہلت مانگ لی تھی۔ اس حوالے سے شہباز شریف کی جانب سے نیب کو دیے گئے جواب میں کہا گیا تھا کہ طبی ماہرین نے انہیں مشورہ دیا کہ کووڈ-19 سے جڑے جان لیوا خطرات کے پیش نظر وہ اپنی نقل و حرکت محدود رکھیں، کیونکہ وہ کینسر جیسے مرض سے لڑ چکے ہیں۔ بعض اعضاء نیب کی جانب سے ایک اور طلبی نوٹس میں شہباز شریف کو ضروری احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے لیے کہا گیا۔ نیب نے شہباز شریف سے خاندانی تصحیح کے نتیجے میں ملنے والے اثاثوں کی تفصیلات، قیمت، نوعیت، نام اور مقام فراہم کرنے کی درخواست کی تھی۔ انسداد بدعنوانی کی جانب سے مراسلے کے مطابق مسلم لیگ کے صدر نے کہا کہ غیر ملکی اثاثوں کے بعد بھی مکمل تفصیلات فراہم کی جائیں گی۔ ساتھ ہی شہباز شریف سے منی لانڈرنگ کیس میں 2 ملزمان علی احمد خان، نثار احمد گل کے ساتھ تعلقات کی نوعیت کی بھی وضاحت طلب کی گئی۔ اس کے علاوہ شہباز شریف نے سے کہا گیا کہ وہ اپنی کاروباری آمدنی کی تفصیلات فراہم کریں۔ الہ آباد میں شہباز شریف نے مکان نمبر S41DHA لاہور اور کرائے کے معاہدے کی تفصیلات کے ساتھ کرائے میں ادا کی جانے والی رقم کی تفصیلات بھی طلب کر لی، اور سابق وزیر اعلیٰ سے وضاحت طلب کی گئی ہے کہ اس دوران ان کے اور اس کے کنبے کے افراد کے اثاثے 2 کروڑ 73 لاکھ روپے سے بڑھ کر 3 ارب 50 کروڑ تک کیسے پہنچ گئے۔